إثبات التوحيد والتمجيد والتقديس لله تعالى سبحانه. آخر سورة الصافات تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تبارك وتعالى: ينزه تبارك وتعالى نفسه الكريمة ويقدسها ويبلغها عما يقول الظالمون المكذبون المعتدون. تعالى وتنزه وتقدس عن قولهم غلوا كبيرا. ولهذا قال تبارك وتعالى: سبحان ربك رب العزة، أي ذي العزة التي لا ترام، عما يصفون، أي عن قول هؤلاء المعتدين المفترين. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو انتہائی مختصر جامع معنی کامل آیات ہیں، ساری سورت کا خلاصہ اور ساری سورت کا نتیجہ جو ہے وہ اللہ نے ان تین آیتوں میں بیان فرما دیا. جیسے آپ نے الحمدللہ پڑھا ہے کہ سورت کی ابتدا میں کیا تھا؟ اللہ کی توحید. سب سے پہلے جب ابتدا ہوئی سورت کی تو صافات صفن والزاجرات زجرن فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد. اللہ نے قسم کھا کے فرمائی کہ مجھے صف بنانے والوں کی قسم ہے، روک لگانے والوں کی قسم ہے، اور میرے ذکر کی تلاوت کرنے والوں کی قسم ہے کہ الہ معبود برحق جو ہے وہ ایک. رب السماوات والارض وما بینہما، جو آسمانوں اور زمینوں اور ان کے جو کچھ درمیان میں ہیں ان کے پیدا کرنے والا، ورب المشارق والمغارب، رب المشارق اور تمام مشارق و مغارب کے پیدا کرنے والی ذات جو ہے وہی معبود بحق. ابتدا میں توحید، پھر توحید پر دلائل، پھر کفار کے شبہات اور اللہ نے ان کا رد کیا، جوابات دیے. اس کے بعد آیا مسئلہ نبوت و رسالت، اللہ نے پیغمبروں کے احوال ذکر فرمائے. سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام، وہاں سے ذکر شروع ہوا. سیدنا ابراہیم، سیدنا لوط علیہ السلام، الیاس علیہ السلام، یونس علیہ السلام، تمام انبیاء کے ذکر فرمایا کہ آخر انجام کیا ہوا، کہ میرے انبیاء غالب رہے. انبیاء کو اور ان پر ایمان لانے والوں کو میں نے عذاب سے نجات دی، اور ان کے دشمنوں کو میں نے دنیا میں ہی ہلاک و برباد کر دیا. تو مسئلہ نبوت ہو رسالت کا ذکر آ گیا. اب اس کے بعد جو اہم مسئلہ ہے وہ ہے معاد کا، قیامت.
کہ قیامت جو ہے وہ برحق ہے، قیامت ہوگی، تمام اللہ کی مخلوق کو دوبارہ اٹھایا جائے گا، سب اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، حساب ہوگا، کتاب ہوگا، سزا ہوگی، جزا ہوگی. تو اس کی طرف پھر اللہ نے آخر آیات میں اشارہ فرمایا کہ میرا محبوب آپ چھوڑیں، آپ ان کو چھوڑ دیں، آپ ان سے اعراض کریں. وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، آپ بھی دیکھیں اور ان کو بھی انتظار کرنے میں دیکھ لیں گے کہ ان کا انجام کیا ہوگا. اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، یہ عذاب جلدی مانگتے ہیں، جب عذاب آئے گا تو پھر ان کا بڑا برا حال. تو اس میں عذاب دنیاوی کا بھی ذکر آ گیا، اخروی کا بھی ذکر آ گیا. اب اللہ نے ان تین آیات میں گویا ساری سورت کا خلاصہ بیان کر دیا، حتیٰ کہ علماء کرام نے اور مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ یہ آیات مبارکہ مختصر بھی ہیں، جامع بھی ہیں، معنی بھی ہیں کہ اگر ایک ایک آیت پر لکھا جائے تو کتاب لکھی جا سکتی ہے، کہ کتنے اختصار میں اللہ نے اس پوری سورت کے خلاصے کو سنبھال دیا. فرمایا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. تو پہلی آیت میں توحید، دوسری آیت میں انبیاء و رسولوں کی رسالت، اور آخر کے اندر جب کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ ہو جائے گا تو مومن اللہ کا شکر ادا کرے. اس لیے مفسر فرماتے ہیں ینزہ تبارک و تعالی، اللہ نے اپنی تنزیہ بیان کی ہے، اللہ کی ذات بری ہے، پاک ہے، مقدس ہے، منزہ ہے. یہ ظالم، یہ مکذبین، یہ جھوٹے معتدون، حد سے نکلنے والے جو کہتے ہیں اللہ کی ذات اس سے بلند و بالا ہے، یہ اللہ کے لیے کبھی بیٹے بناتے ہیں، کبھی بیٹیاں بناتے ہیں، کبھی بیوی بناتے ہیں، کبھی شریک بناتے ہیں، تو اللہ ان سب چیزوں سے پاک، وہ واحد ہے، وہ احد ہے، وہ صمد ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے. تو اس لیے اللہ کی ذات جو ہے مقدس ہے، منزہ ہے. ان قولہم، ان کے قول، یہ جو جھوٹی باتیں کرتے ہیں اللہ کی طرف، اس لیے فرمایا سبحان ربک رب العزت، اے ذل عزت، وہ عزت والا، غلبے والا، ایسی عزت، ایسا غلبہ جس کو کبھی کوئی شکست نہ دے سکے، جس کی عزت کو کوئی پہنچ نہ سکے، کہ وہ بلند و بالا ہے. اما یصفون ان قول ہؤلاء المعتدین المفترین، یہ معتدی، یہ جھوٹ بنانے والے جو کہتے ہیں اللہ بلند ہے، ان باتوں سے اللہ خالق ہے اور ساری دنیا اس کی مخلوق ہے، اللہ مالک ہے اور ساری دنیا اس کی مملوک ہے، اللہ تبارک و تعالی متصرف الامور ہے، اللہ کی ذات جو ہے ہر چیز میں قادر ہے، فعال لما یرید. اور فرمایا وسلام علی المرسلین، اللہ کے رسولوں پہ سلام ہو. اس سے ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی برحق، اللہ کے رسول برحق، اور قیامت پر ان پر سلام ہے. سلام اللہ علیہم، اللہ کی طرف سے ان پہ سلام ہے، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، لسلامت ما قالو فی ربہم وصحتہ وحقیقتہ، چونکہ رسولوں نے ہر وہ بات کہی جو صحیح ہے، ہر وہ بات کہی جو حق ہے، ہر وہ بات کہی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کے لائق ہے، اس لیے اللہ نے ان پر قیامت تک سلام رکھا ہے. والحمد للہ رب العالمین، اے لہ الحمد فی الاولا والآخر فی کل حال، ہر حال میں اسی کا حمد ہے، سزاوار حمد اللہ کی ذات ہے، تمام محامد اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں،
تمام حمد و ثنا اسی کی ذات کے لیے ہے. فلما کانت تسبیح یتضمن التنزیہ والتبرئہ من النقص بدلالۃ المطابقۃ ويستلزم إثبات الكمال كما أن الحمد يدل على إثبات صفات الكمال مطابقة ويستلزم التنزيه من النقص قرن بينهما في هذا الموضع في مواضيع كثيرة من القرآن. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ پہلے ذکر آیا تسبیح کا سبحان ربک پاک ہے رب تیری ذات منزہ ہے. یتضمن التنزیہ والتبرئۃ تسبیح سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اللہ کی ذات کو ہر صفت نقصان سے پاک سمجھا جائے. جب صفت نقصان سے پاک ہے تو کمال خود بخود ثابت ہو گیا, جس میں نقص کوئی نہیں, کیا مانا وہ کمال والا ہے. وہ تو جب تسبیح کریں گے تنزیہ کریں گے تو کمال ثابت ہوگا, اور جب حمد کریں گے تو صفت کمال بھی ثابت ہوگی اور اس کے ساتھ تنزیہ بھی ثابت ہوگی. کہ جب کمال بھی اسی کے لیے ہے, جمال بھی اسی کے لیے ہے, جلال بھی اسی کے لیے ہے, تو صاف ظاہر ہے کہ وہ ہر صفت نقصان سے پاک ہے. اس لیے علماء فرماتی ہیں کہ میرے اللہ کے اسماء ہیں, میرے اللہ کی صفات ہیں. فرماتے ہیں انہو متصف بسائر صفات الکمال والجمال والجلال, انہو منزہ ان سائر صفات النقص والعجز والاختلال, کہ دنیا میں جتنی کمال کی صفتیں ہیں اس پہ انتہا ہے, جمال کی صفتیں ہیں اس پہ انتہا ہے, اور اللہ ہر صفت نقصان سے پاک ہے. جو بھی صفت نقصان ہے, کھانا ہے, پینا ہے, سونا ہے, نیند ہے, بیوی ہے, بچے ہیں, حال ہے, اولاد ہے, تھکان ہے, تاب ہے, نصب ہے, اللہ ہر چیز سے پاک ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ تنزیہ جب ہوگی تو آپ کی عظمت کمال ظاہر ہوگی, اور جب صفت کمال کا ذکر ہوگا تو خود بخود تنزیہ لازم ہوگی. اس لیے اللہ ان دونوں کو کٹھے ذکر فرماتے ہیں کئی مقام پہ, سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. وقال سعید بن ابی عروبۃ قتادہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سلمتم علی فسلموا علی المرسلین فانما انا رسول من المرسلین. اس روایت میں آتا ہے کہ میرے مدنی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھ پہ سلام بھیجو تو سارے رسولوں پہ سلام بھیجا کرو. والسلام علی محمد وعلی سائر الانبیاء والمرسلین علیہم الصلوات والتسلیم. کیوں, میں بھی رسولوں میں سے ایک رسول ہوں تو سب کے لیے سلام ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ شان عظمت ہے کہ حضور فرماتے ہیں جب مجھ پہ سلام بھیجو تو میرے سارے بھائی انبیاء پر بھی سلام بھیجو, کہ سب کے سب جو ہیں سلام کے مستحق ہیں. اللہ کی طرف سے ان پہ سلامتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان پہ رحمتیں. اور اس کے بعد آقدا رواہ ابن جریر و ابن ابی حاتم من حدیث سعید انہو کذالک وقد اسنده ابن ابی حاتم رحمہ اللہ تعالی فقال حدثنا علی بن الحسین بن الجنید حدثنا ابو بکر الاعین و محمد بن عبد الرحیم سائکتا قالا حسین بن محمد حدثنا شیبان ان قتادہ قالا حدثنا انس بن مالک ان ابی طلحہ رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سلمتم علی فسلموا علی المرسلین. اسی لیے بعض علماء جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجتے ہیں تو ساتھ میں تمام انبیاء اور رسولوں پہ بھی سلام بھیجتے ہیں. اسی طرح بعض علماء کو دیکھا ہے کہ جب کسی صحابی کا نام آتا ہے
حدیث میں سند میں صحابی کا نام آتا ہے نبی حریرہ کا تو رضی اللہ عنہ، لیکن ان کی عادت یہ تھی کہ ان ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ورضی عنہم، یعنی ابی حریرہ پر بھی ترضی اور تمام صحابہ پر بھی اللہ کی رضا کا ذکر، کیونکہ اللہ تو تمام صحابہ سے راضی ہیں، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ. تو اب یہ آداب ہیں، القاب ہیں، کہ جب میرے محبوب کا نام آئے تو ہر مسلمان کے لیے یہ لازم ہے کہ حضور پہ درود شریف پڑھے کہ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اب درود افضل تو وہ ہے جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی جتنے درود و سلام کے سرے ہیں الحمدللہ سب ٹھیک ہے. ہاں البتہ بعض درود ایسے لکھے گئے ہیں کہ جن میں بعض الفاظ جو ہیں ان کا اطلاق مجازن تو درست ہو جاتا ہے لیکن حقیقت درست نہیں ہوتا. اب حقیقت و مجاز کا فرق تو ایک عالم کر سکتا ہے نا، ایک جاہل تو نہیں کر سکتا. اس لیے علماء فرماتی ہیں پھر ایسے درود نہ پڑھے جائیں جن میں شبہ آ جائے شرک کا، جن میں شبہ پڑ جائے کہ آدمی کسی شرک میں مبتلا نہ ہو جائے. تو انبیاء جیسے دیکھیں نا، مثلا درود شریف ایک بڑا مشہور جو ہے اس میں ہے کہ دافع البلاء والوباء والقحط والالم. تو دافع الوباء والبلاء تو اللہ کی ذات ہے، دافع القحط والالم جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے، نفع نقصان دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے. اللہ چاہے بلا مسلط کر دے، اللہ چاہے وبا بلا کو ہٹا دے. اچھا بعض علماء مجازن کہہ دیتے ہیں کہ بھی حضور نے بھی دعا مانگی تھی، جب مدینہ منورہ میں وبا پھیل گئی، صحابہ بیمار ہو گئے، تو اللہ کے نبی نے دعا مانگی کہ یا اللہ ونقل الوبا الى الجحفا، یا اللہ وبا جو ہے مدینے سے نکال کے یہودیوں کی بستیوں کی طرف، جہوا کی طرف گئی. تو اللہ نے دعا قبول کی اور وہ وبا ٹل گئی. اسی طرح جیسے کہ ایک جمعہ کے خطبے میں صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ حلق المال والعیال، حضور بارش نہیں ہوئی ہے، ہم بھی پریشان ہیں اور جانور بھی پریشان ہیں، نہ سبزہ ہے نہ گھاس ہے نہ پانی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی خطبے کی عالم میں ہاتھ اٹھائے، اللہ سے بارش کی دعا کی کہ اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین، اللہم سقیا رحمت لا سقیا عذاب. ابھی دعا مانگی، صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہے مدینہ منورہ پر چھوٹا سا بادل کا ٹکڑا بھی کوئی نہیں تھا، بالکل آسمان صاف تھا، لیکن بس حضور دعا مانگتے گئے اور بادل آتے گئے اور ابھی دعا ختم نہیں ہوئی بارش شروع ہو. صحابہ کہتے ہیں جب ہم نماز پڑھ کے نکلے تو گھٹنے گھٹنے تک مدینہ میں پانی آ گیا، ساری گلیاں بھر گئیں، مدینہ بھر گیا. اب اللہ کی شان دیکھیں گے جناب، جمعہ کے دن بارش، ہفتاد یعنی اگلا جمعہ آ گیا بارش ہو رہی، آٹھ دن گزر گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر تشریف لائے تو ایک صحابی کھڑے ہوئے. اب محدثین فرماتے ہیں کہ اللہ عالم یہ وہی پہلا بندہ تھا یا کوئی اور تھا. اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ خلق المال والعیال، حضور اب تو بارش اتنی ہو گئی ہے کہ ہم بارش کی وجہ سے مرتے ہیں، کچے گھر گر گئے، جانور باہر جانے سے رہ گئے، سبزہ سارا پانی میں ڈوب گیا، جانور کیا کھائے، مہربانی کریں دعا کریں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک گھمائی، فرمایا حوالینا ولا علینا، حوالینا ولا علینا، اللہ اب مدینے کو مہربانی کر کے بس پانی بس کافی ہو گیا ہے، مدینے کے باہر برسائیں لیکن مدینے میں نہ برسائیں. تو حضور نے دعا مانگی تو صحابہ فرماتے ہیں کہ ایسے بادل کٹتے گئے، چھٹتے گئے کہ ایسے معلوم ہوتا تھا کہ سارے چاروں طرف بادل ہیں لیکن مدینے پر کوئی بادل نہیں، ایسے معلوم ہوتا جیسے مدینے کے سر پہ روشنی کا تاج رکھا ہو، ہر طرف تو بادل ہیں.
تو بادل ہٹ گئے. اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ جنگ خیبر کے بڑا وقت میں جب حضور نے بلایا اور فرمایا کہ علی میں نے فیصلہ کیا ہے کہ پرچم جو ہے وہ تمہارے ہاتھ میں دینا ہے اور قلعہ مرحب پہ تم نے چڑھائی کرنی ہے اور لڑائی لڑنی ہے. حضرت علی نے کہا سمن وطا دنیا رسول اللہ, حضور میں تو حاضر ہوں لیکن میری تو دونوں آنکھوں میں اتنی شدید تکلیف ہے کہ مجھے زمین نہیں نظر آتی, میں آنکھیں بند کر کے چلتا ہوں. تو جب میرا یہ عالم ہے تو میں جنگ کیسے لڑوں گا؟ حضرت میں ادھر میں قریب ہو جاؤں. حضرت علی قریب آ گئے, حضور نے اپنا لعاب دہن مبارک اپنی انگلیوں میں لگایا اور حضرت علی کی آنکھوں میں مل دیا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ بس وہ ہاتھ ہٹانے کی دیر تھی کہ نہ درد نہ تکلیف نہ سرخی, اور معلوم ہی ہوتا تھا کبھی مجھے آنکھوں میں درد ہوا ہی نہیں. فوراً ٹھیک ہو گئے تو درد ختم ہو گیا. یہ حدیث ہے. اسی طرح ایک صحابی کو جنگ کے میدان میں ایسا زخم آیا کہ یہ آنکھ جو تھی نا یہ نکل کے لٹک گئی, اور صحابی تڑپ رہے ہیں. انہوں نے کہا صحابہ سے ساتھیوں سے کہ مہربانی کرو تلوار سے کاٹ دو, ان رگیں جو بچی ہوئی ہیں ان کو کاٹ دو تاکہ گر جائے, میں برداشت نہیں کر سکتا. ایسے ہاتھ رکھا ہوا ہے. انہوں نے کہا بھی حضور کے پاس لے جاتے ہیں, پھر اس جیسے حضور فرمائیں کہ کاٹ دو کاٹ دیں گے. حضور کے پاس لے آئے, حضور نے اس کا ہاتھ اٹھا کے اپنے ہاتھ کے اوپر اس کے آنکھ کا وہ سارا حصہ رکھا اور اٹھا کے پھر اپنی جگہ پر رکھ کے ہاتھ پھیر دیا. سوامی کہتے ہیں ہاتھ ہٹانے کی دیر تھی, مجھے یہ نہیں پتا کہ یہ آنکھ تھی یہ آنکھ تھی, آج تک نقص کوئی نکال ہی نہیں سکا. تو یہ معجزات ہیں, ہمارا ایمان ہے, بات کو سمجھا کریں. اب بعض علماء ان چیزوں کو سامنے رکھ کے کہہ دیتے ہیں کہ حضور کی دعا سے قحط گیا, حضور کی دعا سے درد گیا, حضور کی دعا سے تکلیفیں دور ہو گئیں, بارشیں آ گئیں, تو اس لیے دافع البلا کی نسبت کر دیتے ہیں. لیکن وہ تو پھر مجازن ہوگی, حقیقتاً تو اللہ کی ذات ہے, حضور نے تو اللہ سے مانگا, اللہ نے حضور کی دعا قبول فرمائی. تو اس لیے جہاں شبہ پڑتا ہو علماء کہتے ہیں اس کے قریب ہی نہ جاؤ, لہذا یہ لفظ کہو ہی نہیں. صحیح معنی میں حقیقتاً دافع البلاء والوباء اللہ کی ذات. اب دیکھو نا جیسے یا اللہ یا محمد, اسی لیے علماء منع کرتے ہیں. یا حرف ندا ہے, یا سے تم اللہ کو بھی پکار رہے ہو نبی کو بھی پکار رہے ہو, تو شاید شرک آ گیا. لہذا خبردار مت لکھو یا رسول اللہ, مت لکھو یا محمد, تاکہ آدمی اس شبہ میں مبتلا نہ ہو جائے کہ یا ہوتا ہے پکارنے کے لیے کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رب البیت العتیق, اور وہاں آپ گئے یا رسول یا نبی یا غوث یا پیر, شرک تو آ گیا. اس لیے علماء اس گلی سے بھی روک دیتے ہیں جس گلی میں بدعات یا شرک کا ڈیرا ہو, کہ نہ جاؤ اور نہ عذاب میں پڑھ. انسان ابتدا میں بدعت میں پڑتا ہے, پھر بدعت میں جاتے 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 نتیجہ شرک پہ پہنچ جاتا ہے. ابتدا ہمیشہ بدعت سے ہو, ورنہ کون ہے بندہ جو شرک کرے. لیکن جب وہ بدعت میں آتا ہے تو بدعت ایک ایسی بلا ہے, ایسا عذاب ہے, ایسی لوت کی بیل ہے کہ جس بندے پہ پڑ جائے پھر اس کو مشرک بنا دے, پھر وہ شرک میں آئے. پہلے بندہ جائے گا یار بزرگ کی مزار ہے, ذرا ادب سے چلو, جوتے باہر رکھو ادب, چلو یار اندر بھی ذرا ادب سے کھڑے ہوئے, ہاتھ باندھ کے ذرا کھڑے ہوں, اچھا فاتحہ پڑھ لیتے ہیں, ابتدا ہوگی. پھر دوسرے دفعہ آئے گا کہہ گئے یار چلو ذرا تھوڑا سا ہاتھ بھی لگا لیتے ہیں, تیسرے دفعہ آئے گا کہہ گئے یار آخر بزرگ کی جگہ چوم لیتے ہیں, کیا حال جائے, ہم تو بزرگ کا اکرام کر رہے ہیں نا, تعظیم کر رہے ہیں نا. چوتھی دفعہ آئے گا یار ایک غلاف بھی چڑھا دیتے ہیں, لوگ چڑھا رہے ہیں تو ہم بھی چڑھا دیتے ہیں, شاید ہماری بگڑی بھی بن جائے گی. پانچویں دفعہ آئے گا اچھا یار پھولوں کی چادر بھی چڑھا دیتے ہیں. چھٹے دفعہ آئے گا کہے گا یار ایک دمبا لے آؤ, ایک بکرا وہ بھی ذبح کر دو حضرت کے نام, پکا مشرک بن کے نکلے گا.
ابتدا شرک سے بدعت سے ہوئی اور انتہا شرک. اسی لیے جو بندے ہر بات میں سنت کا خیال رکھیں گے ان کا انجام توحید. جو اپنے آپ کو بدعات میں ڈالیں گے انجام شرک. جو اپنے آپ کو ہر بات میں سنت رسول پر پابند رکھیں گے انجام اللہ کی توحید ہوگا اور عقیدہ حق. اب دیکھیں مسواک کیا ہے؟ سنت. اس کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ اس سنت کا 70 فائدہ ہے. یعنی ایک سنت پہ عمل کرنے کا 70 فائدہ ہے. اور فرمایا اس کا ادنا فائدہ یہ ہے کہ آدمی کا خاتمہ ایمان پہ ہو جاتا. اس سے بڑی کوئی نعمت ہے کہ بندے کا خاتمہ ایمان پہ ہو جائے؟ کیا ہے؟ صاف کرنا ہے. کیوں؟ جب منہ صاف ہوگا اللہ کا ذکر آپ کریں گے تو پاک منہ سے کریں گے, زبان بھی پاک ہوگی, منہ بھی پاک ہوگا, کوئی بدبو نہیں ہوگی, کوئی ریحا کریحا نہیں ہوگی. پھر جب اللہ کا آپ نام لیں گے تو اللہ راضی ہوں گے. تو ایک سنت پہ عمل کرنے سے خاتمہ ایمان پہ ہو گیا. اسی لیے صحابہ نے ہمیشہ, ایک دفعہ سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما تھے اور کھانا کھا رہے تھے, اللہ نے مسلمانوں کی نصرت فرمائی, غلبہ دیا, مسلمان کامیاب ہوئے, رومی شکست کھا گئے اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی. تو رومی لوگ جو تھے وہ قیدی بن کے مسلمانوں کے خدمت گزار تھے. حضرت ابی ہریرہ کھانا کھا رہے تھے, لقمہ جو تھا نا وہ گر گیا مٹی پہ, زمین پہ بیٹھے تھے, وہ ٹیبل تو نہیں لگاتے تھے نا, ان کے ہاں ڈائننگ ٹیبل نہیں ہوتی تھی. یہ تو ہم مسلمانوں کا رواج ہے نا, ورنہ حضور نے ٹیک لگا کر کھانے سے منع فرمایا ہے. ساری زندگی حضور پاک نے کبھی کرسی میز پہ کھانا نہیں کھایا, یہ انگریز کی عادت ہے. ہم نے سنت رسول کو چھوڑ کے آج ہر بڑے گھر میں ڈائننگ ٹیبل ہے اور کھانے کے لیے باقاعدہ چھری ہے, کانٹے ہیں, اسی طرح کے آداب ہیں, عادات ہیں جو انگریز کے آداب و عادات. اسی طرح سب سے پہلے جی وہ سوپ سرو کریں گے, پھر سلاد سرو ہوگی, اور سب سے آخر میں میٹھا آئے گا. اور میرے محبوب کی سنت یہ ہے کہ میٹھا پہلے کھائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ کھانے سے پہلے میٹھا کھاؤ. اس لیے اب آپ جہاں اب عرب میں آپ جائیں گے کسی بڑے گھر میں انشاءاللہ, کسی اہل علم کے گھر میں, سمجھدار آدمی کے گھر میں, سب سے پہلے وہ کھجور لائیں گے. ہر آدمی دو دانے, تین دانے, جتنا دل کرے وہ کھا لے گا, اس کے بعد پھر کھانے پہ بلایا جائے گا تاکہ سنت رسول ادا ہو جائے. اچھا جو نبی کی بات نہیں مانتے ہو, اب تو کافروں نے بھی مان لی, وہ کہتے ہیں کہ میٹھا پہلے کھایا جائے تو اشتہا پیدا ہوتی ہے کھانے کے لیے. اب تو جدید سینس بھی یہ کہتی ہے کہ اگر میٹھا آدمی پہلے کھائے تو میدے کے اندر ایک خواہش پیدا ہوتی ہے, اشتہا پیدا ہوتی ہے, اور میدا جو ہے پھر اس کو صحیح قبول کرتا ہے. اب تو جدید سینس بھی اس بات پہ مان گئی ہے کہ یہ جسے آپ تربوز کہتے ہیں, عربی میں ہب ہب کہتے ہیں, سرے کی سندھی میں متیرا بھی کہتے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس کو کاٹ کے اچھی طرح کھانے سے پہلے اس پر آپ جو ہے ادرک جو ہے سنڈ بھی آپ کہتے ہیں, ادرک بھی کہتے ہیں, زنجبیل بھی کہتے ہیں, اس کا پاؤڈر بنا کے اس کے اوپر چھڑک دیں اور کھانے سے پہلے کھا کے پھر آدھے گھنٹے بعد کھانا کھائیں تو تمہارے سارے پیٹ کی بیماریوں کو صاف کر دیتا, اور پتھری کو بھی ریدا ریدا کر کے نکال دیتا ہے. اب تو کافر کہتے ہیں, جو نبی کی نہیں مانتے ان کی تو مان لو, کیونکہ ان کی تو آپ اکثر مانتے ہیں نا, شکل میں مانتے ہیں, لباس میں مانتے ہیں, کپڑے پہننے میں مانتے ہیں, پینٹ پہننے میں مانتے ہیں, ٹائی لگانے میں مانتے ہیں, اپنی گھر والیوں کو جین پہنا کے, شرٹ پہنا کے بیچ پہ لے آتے ہیں, ہلا گلا کرتے ہیں, ٹاک شاک کرتے ہیں, یہ بھی ان کی مان لو, نبی کی تو تم نے نہیں ماننی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور مصیبت ہی آ گئی ہے, اب ایسے ایسے سکالر پیدا ہو گئے
وہ کہتے ہیں جی حضور پاک نے بی بی عائشہ کو بھی تو کھیل دکھایا تھا نا, وہ جو حبشی کھیل تماشا کر رہے تھے تو بی بی عائشہ دیکھ رہی تھی حضور کے کندھے پہ سر رکھ کے. تو اگر نبی کی بیوی کھیل تماشا دیکھ سکتی ہے تو ہماری بیویاں کیوں نہ جائیں تھیٹر میں. لیکن اس بدبخت کو یہ خیال نہیں آیا کہ حضور جو بی بی کو تماشا دکھا رہے تھے وہ تھیٹر تھی یا مسجد نبوی تھی. اور مسجد نبوی میں تماشا کیا تھا کہ تیر اندازی کی مشق کر رہے تھے مسلمان, اور پھر بی بی حضور کے پیچھے پردے میں کھڑی ہے, محمد مصطفیٰ کے کندھے پہ سر رکھا ہوا ہے. تو تم بھی اگر اپنی بیوی کو ایسے چھپا کے لے جاؤ, دور کھڑا کر کے تیر اندازی دکھاؤ, اب نہیں منع کرتے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ تمہاری بیٹیاں بہنیں ہماری جو ہیں وہ سمندر پہ جائیں اور سلواریں اوپر کھینچ لیں اور پنڈلیوں تک پانی میں چل رہی ہیں اور ساتھ غیر محرم ہے, یہ کزن ہے اور یہ فرسٹ کزن ہے اور یہ تھرڈ کزن ہے اور یہ سیکنڈ کزن ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے اسلام میں؟ اسلام پہ چل نہیں سکتے ہو تو خدا کے لیے اسلام کو بدلو تو نہیں. اللہ کے نبی کی صحبت ہو, شوہر محمد مدنی جیسا ہو اور بی بی عائشہ جیسی ہو, اور کھیل مسجد میں ہو رہا ہے. کھیل کیا ہے؟ تیر اندازی کی مشق ہے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ مسلمان ہر وقت تیار رہیں. تو ان حالات کو تم اس پہ محمول کرو کہ ہماری بیٹیاں گلے میں دوپٹہ ڈال کے اور ایسے لباس پہن کے جن کو دیکھ کے ایک باغیرت مسلمان جو ہے اس کا دل کرتا ہے میں ڈوب کے زمین میں دفن ہو جاؤں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہی کہہ سکتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جہاں ذرا بدعت کا شبہ بنے بچو, شرک کا شبہ بنے تو بچ جاؤ. اور اس کے بعد فرماتے ہیں السلام اللہ علیہ وقال الحافظ ابو یعلا حدثنا محمد بن بکر قال حدثنا لو قال حدثنا ابو ہارون رشید رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو کان اذا اراد ان یسلم قال سبحانک ربک بالذم یسکون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین ثم یسلم. یعنی حضور یہ آیت پڑھتے تھے تاکہ تمام انبیاء پہ بھی سلام ہو جائیں. اور یاد رکھو یہ آیت مبارک ایسی شان والی ہے کہ بندہ کسی مجلس میں ہو اس کو ایک دفعہ پڑھ لے تو اللہ رحمت فرما کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں. اس لیے حدیث میں اللہ سبحانک اللہم و بحمدک اللہم انی استغفرک و اتوب الیک و اسناده ضعیف و قال ابن ابی حاتم حدثنا عمار بن خالد الواسطی قال حدثنا شباب بن یونس بن ابی اسحاق الشاوی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرہ ان یکتر بالمکیال الاوفا من الادر یوم القیامہ فلیکن آخر مجلس یعنی یقوما. حضور نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ قیامت والے دن مجھے مکیال بھر بھر کے مجھے اجر ملے قیامت والے دن, تو جب مجلس میں بیٹھے مجلس سے اٹھنے لگے تو اس آیت کو ایک دفعہ پڑھ لیا کرے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اور ابن جن آخر موقوف علی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال ابو محمد البغوی فی تفسیره اخبرنا ابو سعید احمد بن ابراہیم الشریحی قال اخبرنا ابو اسحاق الثعلبی قال اخبرنی ابن فنجوی قال حدثنا احمد بن جابر حمدان قال حدثنا ابراہیم صاحب سہلوی حدثنا علی بن محمد التنافسی قال حدثنا وکیع صاحب نبی صفی بن اسبق بن نباتت عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال من احبا ان یقتال بالمکیال اللوفا, کہ قیامت والے دن اس کو بھرے ہوئے پلڑے ملے ثواب کے. فلیکن آخر کلامی بھی مجلس ہی, اور جب وہ مجلس میں اٹھنا چاہے تو ایک دفعہ پڑھ لیا کرے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. وروى الطبراني من طريق عبد الله بن صخر بن انس
أن عبد الله بن زيد كما النبي رسول الله قال من قال دور كل صلاة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ جو ہر نماز کے بعد یہ کہے گا ثلاث مرات تین دفعہ فقد اقتال بالجریب الاوفا من الاجر پھر وہ بڑے پیمانے سے بھرا ہوا اجر دیا جائے گا. وقد وردت احادیث ایک فاضل مجلس اور بھی احادیث مبارک ہیں کہ جب آپ کسی مجلس میں بیٹھیں اور مجلس سے اٹھیں تو یہ کہا کریں سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وقد افردت لها جزءا علاهدة فلتكتبها هنا ان شاء الله تعالی. اب مفسر کہتا ہے کہ اس لیے میں نے علیحدہ ایک رسالہ لکھ دیا ہے جس میں میں نے وہ ساری دعائیں وہ سارے کلمات وہ سارے حضور کے فرمودات نقل کر دیے ہیں کہ انسان جب مجلس میں بیٹھا ہو اٹھنا چاہے تو یہ کہے. آخر تفسیر صافات ویلیہا تفسیر سورۃ الصاد انشاءاللہ. الحمدللہ اللہ نے ہمیں سورۃ الصافات کی تفسیر نصیب کی اور اللہ سورۃ الصاد بھی نصیب فرمائے انشاءاللہ. کہتے جی کہ عورتیں اور مرد اکٹھے طواف کریں. بالکل کریں. حضور کے زمانے میں بھی اکٹھے ہوتا تھا. صحابہ تابعین کے زمانے میں بھی اکٹھے ہوتے. صرف حضور نے فرمایا کہ عورتیں ذرا دور دور چلے تاکہ مردوں میں گھسے نہیں. داڑھی کاٹنا بالکل حرام ہے. اس میں کوئی شبہ ہے؟ حضور کے حکم کے خلاف. حضور فرماتے اوف اللہا داڑھی بڑھاؤ قص الشوارب اور مونچھیں کٹاؤ. تم داڑھی کٹاؤ تو حضور کے حکم کے خلاف. اور پھر یہ سنت الانبیاء والمرسلین. اور پھر یہ اتنی بڑی شان والی چیز ہے کہ ایک دفعہ کٹانا تو صغیرہ ہے لیکن دوبارہ جب کٹاؤ گے تو گناہ کبیرہ ہے. آدمی فاسق و فاجر ہو جاتا. اسی لیے فقہا فرماتے ہیں کہ داڑھی مڈانے والا یا کٹانے والا جو ہے اس کو نہ امام بنائے نہ مؤذن بنائے. کہتے جی کہ آپ انگوٹھیاں کہاں سے لیتے ہیں؟ مولوی اور پیر پاگل نہیں ہوتا کہ وہ خریدا کرے. مولوی اور پیر اللہ نے اس لیے پیدا کیے ہیں کہ آپ لوگ کمائیں اور ہمیں دیتے رہیں. مجھے کیا پتا میں نے کہاں دے. مجھے تو کوئی دوست ہدیہ دے دیتا ہے میں پہن لیتا. میں نے کہاں خریدی ہیں کہ مجھے پتا ہوگا. مولوی کو پاگل ہے کہ جا کے پیسے دے گا. اور پیسے دینے کا زور وہاں لگائے گا جہاں اس کو پتا ہوگا یہ طالب باحیا ہے نہیں لے گا. خیر اب تو طالب ماشاءاللہ ایسے باحیا ہیں استاد سے زیادہ لیتے ہیں. اب تو ہمیں ایسے طالب ٹکرے ہیں کہ دوسرے سے 100 لیں نا وہ سے 125 لیتے ہیں ماشاءاللہ. اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ استاد آپ کے لیے جان بھی قربان ہے. جان قربان ہے لیکن بلبل بھتیجے کی ہے. ہم بھی عادی ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے یار اگر ان کو 25 ریال استاد سے زیادہ لے کے ان کا پیٹ بھرتا ہے بھرنے دو. ہمیں کیا فرق پڑے گا. اللہ نے اپنے خزانے غیب سے ہی دینا ہے. اس کے دروازے پہ بیٹھے ہیں. میرا بھائی مجھے پتہ ہی نہیں ہے اس کی کیا قیمت ہے. اب یہی مسئلہ میں نے جو پہلے یہ کراچی میں میرے ایک دوست ہیں وہ اس پتھروں کے مسئلے میں پی ایچ ڈی کیا ہے اس نے. یعنی وہ اتنا بڑا ماہر ہے. منصور میرا دوست ہے بھائی ہے. اس نے اس میں باقاعدہ پی ایچ ڈی کیا ہے. یعنی ڈگری حاصل کی ہے کہ ایک پتھر کی قسم اور نس اور نسل اور اس کے جزیات و کلیات کو وہ جانتا ہے. اور پھر یہی کاروبار کرتا ہے بےچارا. بیچتا ہے خریدتا ہے تو وہ کبھی کبھی بنا کے دے دیتا ہے ہم پہن لیتے ہیں. باقی مجھے پتا نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے کیا نہیں ہے کیا قیمت ہے. کہتے ہیں جی کہ چاند پر زمین کہتے ہیں بک رہی ہے. بالکل لکھیں بالکل لے لیں بکنگ کرائیں. کھلی ہوئی ہے بکنگ. چاند بھی تو ایک کرا ہے جیسے زمین ایک کرا ہے. کیا ہے چاند بھی ایک کرا ہے.
جیسے یہ زمین ہے ایسی جان ہے. اور جان یاد رکھو آسمانوں کے اوپر نہیں ہے, کافر آسمانوں میں داخل نہیں ہو سکتا, یہ حکم نہیں کہ نیچے بھی نہیں جا سکتا. یاد رکھو ہمیشہ کہ ان کے لیے اللہ کے آسمانوں کے دروازے نہیں کھول سکتے جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. لیکن اگر کوئی چیز آسمانوں کے نیچے ہے, یہ چاند تو سب سے زیادہ زمین کے قریب ہے, یہ تو قنادیل معلقۃ بین السماء والارض, یہ تو ایسے ہیں جیسے اللہ نے کوئی روشن لالٹین لٹکا دی ہو زمین کو روشن کرنے کے لیے, اور یہ بہت بڑا کرا ہے. سورج جو ہے یہ آپ کی زمین سے 16 گنا بڑا ہے, تو کرا ہے, اگر وہاں پانی مل جائے تو لوگ آباد ہوں گے. مشکل تو یہ ہے کہ وہاں پانی نہیں دستیاب ہو رہا, اور پانی کے بغیر کوئی زندہ نہیں رہ سکتا. اگر ایک موٹر سائیکل کی قیمت 50,000 ہے, وہ ادھار میں 65,000 میں بیچتا ہے, جائز ہے. لیکن یاد رکھو اس میں کچھ شرط ہے. مثلاً وہ یہ کہہ کے, دیکھو بیٹا یہ موٹر سائیکل ہے, نقد قیمت 50,000, نقد دے دو لے جاؤ. اگر ادھار تم نے لینی ہے پھر قیمت 65,000, تو یہ جائز. اچھا اگر وہ کہے کہ جی میں نقد تو نہیں بیچتا, میں تو بیچوں گا ہی, ادھار پھر حرام ہے. اگر وہ کہے بھائی میں نقد پیسے لے لو, نہیں جی میں تو نقد بیچتا نہیں, میں تو ادھار کا کام کرتا ہوں, میں کھاد بیچتا ہوں ادھار والی, نقد والی بیچتے پھر حرام ہے. جو نقد لینا چاہے دے دو, بیشرا ہے اس نے 50,000 دیا آپ نے دے دیا, اس نے قیمت 65,000 قبول کی آپ نے دے دی. تو اگر آپ کہیں نہیں میں صرف ادھار بیچوں گا پھر حرام, وہی کھاد کا مسئلہ ہے, وہی موٹر سائیکل کا مسئلہ ہے. اگر کسی نے آپ کو وصیت کی تھی کہ میرے لیے عمرہ کریں, تو فقہا فرماتے ہیں کر سکتے ہیں. اگر کوئی آدمی بغیر احرام مکے میں داخل ہو گیا, لازمی بات ہے کہ وہ عمرہ بھی قضا کرے اور ایک بکری دم بھی ادا کرے, اس میں کوئی اختلاف نہیں. یاد رکھو سب ائمہ کہتے ہیں احرام باندھ کے آئے. بعض ائمہ فرماتے ہیں اگر آنے والے کی غرض نوکری تھی, ڈیوٹی تھی, دوست کو ملنے کے لیے آ رہا تھا, کسی بھائی کو ملنے آ رہا تھا, وہ کہتے ہیں اگر احرام نہ باندھے تو دم سے بچ جائے گا, یعنی گنجائش ہے, ورنہ وہ بھی یہ نہیں کہتے کہ احرام باندھ کے نہ ہو. اور ویسے بھی دیکھو کہ جب بندہ آ رہا ہے میقات سے, مفت میں عمرہ مل رہا ہے, تکلیف کیا ہے, ایک گھنٹے میں تو آپ عمرے سے فارغ ہو جائیں گے, اور آپ کو آدھا چھوٹا حج نصیب ہو گیا. کہتے ہیں کہ چین جو ہے دنیا کا بڑا ملک ہے, وہاں بھی کوئی پیغمبر بھیجے گئے, صحابہ گئے. ضروری تو نہیں ہوتا نا کہ ہر جگہ نبی جائے, نبی جائے یا نبی کا وارث جائے. العلماء ورثۃ الانبیاء. اب جیسے حضور پاک ہیں, حضور پاک تو جزیرۃ العرب سے باہر کبھی بھی نہیں گئے, لیکن حضور کے صحابہ گئے, وہاں 7 صحابہ گئے, ماشاءاللہ لاکھوں سے زیادہ وہاں مسلمان ہیں. کہ پاکستان میں طلباء کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے ٹرانسپورٹ میں یا ریلوے میں آدھا کرایہ لیا جاتا ہے, بالکل جائز ہے, طالب کو رعایت دینی چاہیے. وہ بیچارہ علم میں پڑھ رہا ہے, مصروف ہے, اس کے اخراجات ہیں, حالات ہیں, گھر چھوڑا ہے, ماں باپ چھوڑا ہے, بیچارہ ہاسٹلوں میں پڑا ہوا, ان کو رعایت ملنی چاہیے. میں نے اپنی نانی کا دودھ پیا ہے, میرے ماموں کا بیٹی ہے. بات یاد رکھو نانی کا دودھ پیا, اب نانی کی جتنی اولاد ہے وہ تیرے بھائی بہن ہو گئے. نانی کا بیٹا ہے تیرا بھائی ہے, نانی کی بیٹی ہے تیری بہن ہے, نکاح پھر کیسے ہوگا؟
میرے پاس گندم کا بیج ہے جو ہم رکھتے ہیں کوئی بات نہیں اچھی ویرائٹی کا بیج رکھتا ہے آدمی بعد میں بیچے اب بیچے کیوں بیج تو کوئی نہیں کھاتا نا منع یہ ہوتا ہے وہ چیز ذخیرہ کرنا کہ لوگوں کو آٹا نہیں ملتا ہو تم جناب 1000 من گندم خرید کر کے چھپا دو یہ حرام ہے باقی آخر آپ بیج نہیں رکھیں گے تو پھر آگے گندم پیدا کیسے ہوگی میں نے حضرت عمر کو خواب میں دیکھا بڑی اچھی بات بہت اچھا خواب مبارک ہے اگر آدمی صحابہ کے دیکھے ہوا نا تو اللہ کے دین پہ چلے گا انشاءاللہ سنت کے آباد کرنے والا بدعت کے مٹانے والا میرا ایک دوست ہے عصر کا نماز با جماعت نہیں پڑھتا بہرحال یہ بہت بڑا گناہ ہے حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى اور حضور نے فرمایا صلاة الوسطى صلاة العصر کہ اللہ نے فرمایا نمازوں کی حفاظت کرو خاص طور پہ نماز وسطى کی تو نماز وسطى سے مراد نماز عصر ہے کہ ان دو نمازیں پہلے ہیں دو نمازیں بعد میں ہیں فجر اور ظہر پہلے ہے مغرب عشاء بعد میں ہے تو درمیان کی نماز عصر ہے اس لیے حضور کی عصر نماز جنگ احزاب کے موضع پہ قضا ہو گئی حضور نے فرمایا اللہم املا قبورہم و بیوتہم نارن اللہ کافروں کے گھروں کو ان کی قبروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے جنہوں نے محمد مدنی کی عصر کی نماز قضا کرا دی ہر حال میں جماعت سے پڑھیں یاد رکھیں کہ بعض ائمہ کے نزدیک مثلا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک یعنی یہاں جس وقت میں عصر پڑی جاتی ہے ان کے نزدیک عصر کا وقت ابھی نہیں آیا ہوتا یعنی ابھی تک ان کے نزدیک ظہر کا وقت ہے لیکن ان کے علماء میں جو بہت بڑے عالم گزرے ہیں حضرت رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ انہوں نے فتویٰ لکھا ہے کہ حرم کی جماعت کبھی نہ چھوڑو چاہے تمہارے مسلک میں وقت ہو یا نہ ہو جماعت کے ساتھ پر کہتے ہیں جی کہ اللہ نے نبی کو بھیجا کہ تاکہ اپنے دین کو تمام ادیان پہ غالب کر دیں تو اللہ نے غالب نہیں کہ آ جاؤ دین کہاں ہے بھائی مجھے آپ بتائیں نا دین کہاں ہے کہاں ہے تورات کہاں ہے انجیل کہاں ہے زبور وہ تو کتابیں ختم ہو گئیں وہ ہر مبدل ہو گئیں ایک ہی تو کتاب باقی ہے جو قرآن ہے تو دین غالب آ گیا کہ نہیں آیا ہے اللہ کا دین دین اسلام کا اللہ کا وعدہ تھا کہ میرے مدنی ہم آپ کو بھیج رہے ہیں تاکہ آپ کے دین کو سارے ادیان پہ غالب کر تو غالب تو آ گیا ہے آج پورے عالم کو چیلنج کریں ایک تورات کا حافظ پیش کریں آج پورے عالم کو چیلنج کریں ایک انجیل کا حافظ پیدا کریں آج پوری دنیا کی ہندو برادری کو چیلنج کریں ایک وید کا حافظ پیش کریں جس کو وید یاد ہوں تو اس سے بڑی دلیل کیا ہے کہ الحمدللہ مسلمان ملکوں میں کوئی بستی خالی نہیں جہاں اللہ کے قرآن کا حافظ موجود نہ ہو تو دین کیسے غالب ہوتا ہے اور یہ لڑائی بھڑائی کا نام ہے غالب ہونا حجت کے اعتبار سے اسلام ہر جگہ غالب ہے باقی تم پکے مومن بن جاؤ آج بھی تم غالب آ جاؤ گے کہ میں نے عمرہ کرنے کے بعد مروہ پر بال کٹوائے چار پانچ جگہ سے میرا بھائی اگر ٹک لگائے دو ادھر سے ایک ادھر سے ایک ادھر سے وہ تو نہیں ہوا سارے سر کے بال کٹوائے اور ایک بکری دم بھی ادا کریں اور لوگ کرا رہے تھے لوگ تو داڑیاں بھی منڈوا رہے ہیں تم بھی منڈواتے رہو لوگ سگریٹ پیتے ہیں تم بھی پیتے رہو لوگ جھوٹ بول رہے ہیں تم بھی بولتے رہو یہ کیا بات ہے کہ لوگ کرا رہے تھے تم عمرہ کرنے کے لیے آیا تم سیکھو کہ عمرہ کیا ہے کہتے ہیں کہ طواف کرنے کے بعد
میں نے دو رکعت جب پڑھی ہیں تو سر پہ کپڑا ڈال لیا، بس آپ کو نہیں ڈالنا چاہیے تھا، لیکن ڈال لیا تو کچھ نہیں ہوتا. احکام عمرہ میں نے کتاب پڑھا تھا، اچھا ماشاءاللہ اچھا سمجھا کتاب آپ نے کہ عمرے کی حالت میں بھی سر پہ کپڑا ڈال لو. اور کتاب میں انہوں نے لکھا ہے جب عمرے کی نیت کرنے سے پہلے دو رکعت پڑھی جائے تو سر پہ کپڑا ڈالو، کیونکہ ابھی تم نے نیت ہی نہیں کی، عمرہ تو شروع نہیں ہوا، تم نے سر پہ کپڑا کیسے اتار دیا. دیکھو نا ہم احرام باندھ رہے ہیں، دو رکعت سنت پڑھ رہے ہیں، تو سر پہ کپڑا، ابھی سر پہ کپڑا ہوگا، سنت پڑھ کے سر پہ کپڑا اتار کے پھر کہیں گے لبیک بے عمرت لبیک اللہم لبیک، اب ہم پر عمرے کی پابندی شروع ہوئی. جب ہم نماز پڑھ رہے تھے ہم پر کوئی عمرے کی پابندی نہیں تھی، طواف کرنے کے بعد تو آپ پر عمرے کی پابندی تھی، آپ نے سر سے کپڑا نہیں رکھنا تھا. تو آپ کتاب کو ایسی الٹا سمجھتے ہیں ماشاءاللہ، آگے پیچھے کر دیتے ہیں، پیچھے کو آگے کر دیتے ہیں. یہی تو مشکل ہے، ہم کہتے ہیں کہ استاد کے بغیر گزارا نہیں. یہی بات تو ہے جس میں ہمارے بعض ساتھی ناراض ہو جاتے ہیں. اگر ایک لڑکی ہے اس کے ساتھ کوئی رشتہ دار اس کی مالی مدد کرنا چاہتا ہے لیکن ناجائز تعلق رکھنا چاہتا ہے تو یہ مدد لینا بھی حرام ہے. ایسے خبیث آدمی سے بالکل دور ہو جائیں، اللہ پہ بھروسہ کریں. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اللہ پہ توکل کریں، اللہ کافی ہے. يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، وہ ایسی جگہ سے تمہیں رزق دیں گے تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا. آپ سورت واقعہ رات کو پڑھا کریں اور استغفار زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ، انشاءاللہ اللہ رزق کے دروازے کھول دیں گے. اور ایسے خبیث رشتہ دار جو تیری عزت برباد کرنا چاہتا ہے اس کی مالی مدد بھی نہ لیں، اس کے ساتھ تعلق بھی نہ رکھیں کسی قسم کا. امام حسین کس نے کہا ناکام ہو گئے؟ کس نے، کس بے وقوف نے کہا ہے؟ آج ساری دنیا امام حسین کو نام یاد کرتی ہے یا یزید کو یاد کرتی ہے؟ نہیں، ناکام کامیاب کون ہو گیا؟ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، قربانی دیں گے تو اسلام زندہ رہے گا نا. حسین پر تو ہر وقت سلام ہے رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ، کسی نے کبھی یزید پر بھی بھیجے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو ناکام کون ہوا؟ جس کا نام مٹ گیا اور جس کا نام قیامت تک زندہ ہے وہ ناکام ہو گیا. عجیب بات ہے. صحابی سے نوالہ کھانے کا گر گیا تھا تو آپ نے اٹھایا، صاف کیا، منہ میں رکھا، تو رومی نے کہا کہ حضرت یہ نہ کریں، ہمارے ہاں یہ بڑی حقیر بات ہے کہ آدمی مٹی سے نوالہ اٹھا. ہم نے فرمایا عطر کو سنت حبیبی رہا اولا الحمقہ، کہ میں اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں ان احمقوں کے لیے، میرے نبی کی سنت ہے میں سنت پہ چلوں گا. حائضہ عورت حرم میں داخل نہیں ہو سکتی نہ طواف کر سکتی، جب داخل نہیں ہو سکتی طواف کیسے کرے گی؟ حرم کے باہر بیٹھی رہے. داڑھی رکھنا واجب ہے، واجب نبی کا امر ہے. آپ نے فرمایا اوف اللہ والامر للوجوب، امر واجب ہوتا ہے. اگر کسی آدمی نے طواف کر لیا، صفا مروہ نہیں دوڑا، اس طرح پھروا دیا سر پہ، دم پڑ گئی، چونکہ صفا مروہ واجب ہے اس نے واجب چھوڑ دیا، اس لیے ایک بکری لے کر ذبح کر کے مکے میں اور مکے کے غریبوں پہ تقسیم کریں. ڈاکٹر مرتضی حسن جان شہید ہوئے، اللہ ان کے مرتبے بلند فرمائے. بہرحال جو بھی اللہ کے راستے میں شہید ہوں اللہ ان کے درجات بلند فرما دے، اور اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جب موت کی گھڑی آئے
اپنی رحمت سے جاری فرما دے زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس لیے حضرت قاضی احسان تھے ہمارے ساتھی, بزرگ تھے, ساتھی تو میں نہیں کہہ سکتا, بزرگ تھے میرے, تو بہرحال بڑا پیار کرتے تھے ہمیں بچہ سمجھ کے, بڑے فیاض, بڑے سخی, بڑے ہنس مکھ اور بڑا جمال دیا تھا اللہ نے ان کو ماشاء اللہ. تو وہ فرماتے تھے کہ جب میں چھوٹا بچہ تھا, تھوڑا تھوڑا شعور آیا نا, تو مجھے ماں نے کلمہ یاد کرایا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ رسول اللہ. اب میں جب گھر سے کھیلنے جاؤں واپس, بیٹا کلمہ پڑھو, میں کلمہ سنا دوں. اب جناب میں سونے لگوں تو بیٹا کلمہ سنا دو ایک دفعہ. اچھا اب جب میں سونے سے اٹھوں تو کہ بیٹا ایک دفعہ مجھے کلمہ تو سنا دو. تو جس انہوں نے ایک عادت بنا لی, ایک دن آخر میں چڑھ گیا, میں نے کہا ماں مجھے تو کوئی ہندو سمجھتی ہو کیا, میں مسلمان ہوں, مسلمانوں کی اولاد ہوں, ہر وقت مجھے کلمہ سناؤ کلمہ سناؤ کلمہ سناؤ, کیا ہے؟ انہوں نے کہا بیٹا ناراض نہ ہو, جس بات کی عادت ہو جائے پھر موت کے وقت بھی زبان پہ آ جاتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اگر آپ عادت بنا دیں گے گالی دینے کی, مرنے کے وقت بھی گالیاں نکلیں گی. اگر آپ نے اپنی زبان کو اللہ کے کلمہ شہادت سے مزین کر دیا ہے, جب چوٹ لگے گی, اسی لیے آپ دیکھیں نا عرب لوگ ہیں ماشاء اللہ اللہ اکبر, جب ذرا بات فوراً کہے گا اللہ اکبر, لا حول ولا قوة الا باللہ, اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سید, کوئی جھگڑا ہو گیا فصلوا اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد, کیوں درود پڑھیں گے اللہ کی رحمت آئے گی, جھگڑا ختم ہو جائے گا, خود بخود ہی ختم ہو جائے گا. ہر بات پہ ان کی زبان سے دعا نکلتی ہے, ہر بات پہ ملیں گے کہ حیاک اللہ, صباح الخیر, مساء الخیر, اللہ یحییک, حیاکم اللہ, بیاک اللہ, تقبل اللہ عنا وعنکم صالح الاعمال, یغفر اللہ لنا ولکم, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, لا تنسونا من دعوة. ہر کلمے میں دعا ہے, اور کوئی گھڑی رحمت کی ہوتی ہے, منہ سے نکلا بس پورا ہو گیا کام. کہتے تھے کہ عمرہ ادا کرنے کے بعد میاں بیوی جو ہیں وہ ایک بستر پہ سو سکتے ہیں؟ نہیں جناب, بیوی ایک دوسرے ملک میں جائے, خاوند دوسرے ملک میں. اچھا عمرہ کیا ہے, عمرے کے بعد بیوی فارغ ہو گئی بیچاری, یہ تو اچھا فائدہ ہے, عمرے پہ آؤ بیوی گئی, اچھا حج کرو تو پھر تم گئے. اللہ کے بندے عمرے کی پابندی ختم, تمہاری بیوی ہے, سوئیں, جمع کریں, پیار کریں, محبت کریں, کچھ کریں, بیوی ہے تمہاری, تمہارے لیے اللہ نے حلال کی ہے, یہ کیا بات ہے؟ حتیٰ کہ حدیث میں ہے, یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے, مصیبت یہ ہے کہ آج ہم حلال پہ شرم کرتے ہیں, حرام سے شرم نہیں کرتے. حضور کی بیویاں جب حج پہ آتی ہیں تو مزدلفہ میں جب حضور آئے تو رخص رسول اللہ للنساء والصبیان, حضور پاک نے اپنی بیویوں کو اور بچوں کو, بیماروں کو, چرواہوں کو اجازت دے دی کہ تم لوگ آدھی رات گزرنے کے بعد دو نمازیں پڑھ کے دعا مانگ کے چلے جاؤ مینا, اور مینا جا کے صبح صبح رمی جمرات کر کے طواف زیارت کے لیے چلے جائیں. تو سب بیویاں چلی جائیں تو حضور کی بیویاں فرماتی ہیں کہ ہم جلدی سے مینا آئے, رمی جمرات کی, بال کٹائے, اس کے بعد غسل, طواف زیارت کیا, غسل کیا, تاکہ پتہ نہیں حضور طرف فرمانے یاد کر لیں تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں, تاکہ ہم تیار ہو جائیں, فارغ ہو جائیں. تو اللہ کے نبی کے لیے اگر ایک بیوی اتنا اہتمام کرے تو کیا ہے, عمرے کے بعد کوئی بیوی تو بیوی ہے. اچھا حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں بھی آتا ہے, عمرہ کر کے آپ جب فارغ ہو گئے, حج پہ آئے تھے, طواف زیارت ہو گیا, رمی ہو گئی, قربانی ہو گئی, حلق ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, واپس جب مینا جا رہے تھے تو اپنی بیوی سے خواہش کا اظہار کیا کہ مجھے خواہش ہو رہی ہے. انہوں نے کہا اللہ کے بندے میں نے بال نہیں کٹوائے. میں کہا باقی تو سارے کام ہو گئے, کنکریاں ہو گئی, ہر چیز ہو گئی, بال کٹنے نہیں کٹوائے.